अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू या अली अलैहिस्सलाम मदद। मौमीन, आज आपकी खिदमत में एक मज़ीद वाक़या पेश कर रहा हूँ। इस वाक़े में भी आपको यकीनन मिलेगा कि इमाम अलैहिस्सलाम की मुलाकात किस किस तरीके से होती है। आज के इस वाक़े को साहिब बिहारुल अनवार अल्लामा बाकर मजलिसी ने अपनी किताब बिहारुल अनवार के अंदर इस वाक़े को लिखा है। इस वाक़े में बताया गया है कि असहाबे सलातीन में से एक शख्स मोहम्मद बिन शम्स जो था, वो एक गांव है हिल्ला के पास जिसको बर्स कहते हैं, वहाँ का रहने वाला था। और वहाँ पर उसने कुछ जगह जो ठेके पर खरीदी हुई थी। वहाँ पर मोहम्मद एक नाइब इब्ने खतीब रहा करता था। एक शख्स मुकाम था मोमर। उस मोमर का जो नाइब था इब्ने खतीब, ये एक मोमन है जो आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम के मानने वाला था, इब्ने खतीब के नाम से। अल्लामा बाकर मजलिसी ने इसको अपनी किताब बिहारुल अनवार में इब्ने खतीब इसका नाम लिखा है। कहते हैं कि इसके साथ एक और शख्स था जिसका नाम उस्मान था। वो भी हर वक्त जो है वो सुन्नी मज़हब का था और हर वक्त जो है इब्ने खतीब से, जो मोहम्मद अलैहिस्सलाम के मानने वाला था, इसके साथ बहस मुबासा करता था और ज़िद करता था और कहता था कि तुम्हारा अकीदा, तुम्हारा जो दीन है, तुम्हारा जो मज़हब है वो ठीक नहीं है। इन दोनों की आपस में तकरार हुआ करती थी। ये तकरार चलती रही और इब्ने खतीब जो है वो सोच में था कि आखिर इसके सामने क्या दलील पेश की जाए। तो इत्तफाकन एक दिन ये बर्स के मकाम जो मैंने आपको बताया जहाँ पर ये रहता था, जो हिल्ला के करीब है, वहाँ पर एक मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। तो इब्ने खतीब ने देखा कि हम इस मकाम पर आए जो मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम से मशहूर है। तो वहाँ पर उस्मान भी खड़ा था और बहुत से लोग भी थे। तो इब्ने खतीब ने कहा कि उस्मान तो रोज़ जो मेरे साथ तकरार करता है, ज़िद करता है और मुझे कहता है कि मेरा अकीदा ठीक नहीं है, मैं जिन इमामों को मानता हूँ वो ठीक नहीं है। तो आज एक काम करते हैं, तुम ऐसा करो, तुम जिन लोगों को मानते हो और जिनके से दिल लेके समझते हो कि ये वो ठीक है, वो हक पर है, उनके नाम अपने हाथ पर लिखो और मैं भी अपने हाथ पर जिनको मैं मानता हूँ उनके नाम अपने हाथ पर मैं लिखता हूँ। तो दोनों ये काम करते, यहाँ आग रोशन है, हम दोनों के दोनों इस आग में अपने दोनों हाथों को रखते हैं। तुम भी अपना हाथ रखो, मैं भी अपना हाथ रखता हूँ। जिसका हाथ जल जाएगा, पता चल जाएगा लोगों को जो यहाँ मौजूद हैं कि उसका अकीदा बातिल है, और जो बच जाएगा, जिसके हाथ को आग छुएगी भी नहीं, उससे साबित हो जाएगा कि उसका अकीदा हक है। अब वहां पर जितने लोग भी मौजूद थे, सब ने कहा कि अगर इब्ने खतीब तुमको अपने अकीदे पर इतना यकीन है, तो इब्ने खतीब ने कहा हाँ भाई, तुम मुझको छोड़ो, बात हक और बातिल की अगर है तो हमारे पास अभी देखते हैं, यहाँ मकाम इब्राहीम भी मौजूद है और यहाँ ये आग भी रोशन है। हम यहाँ पर ये काम करते हैं कि जो उसको मैंने कहा इसे कहें कि ये अपने हाथ पर उन नामों को लिखे, और मैं भी और वो भी, हम दोनों जो है अपने हाथ को आग के अंदर रखते हैं। जब ये बात की तो उस्मान जो है उसने कहा कि मैं ये काम नहीं करूंगा। वहां पर हाजरीन महफिल जितने भी लोग मौजूद थे, सब ने कहा कि देखो कि वो तुम अकेले को नहीं कह रहा, वो भी कह रहा है कि मैं भी अपना हाथ, बल्कि दोनों हाथ, तुम अपना हाथ पे जिस हाथ पर नाम लिखोगे उन अपने चाहने वालों के, और मैं भी, हम दोनों हाथ पकड़ के दोनों आग में रखते हैं। ये नहीं कि तुम रखो, दोनों रखेंगे। तो तुमको इस पर उज़र नहीं होना चाहिए। अगर तुम हक पर हो, तुमको यकीन है, तो फिर ये काम कर लो। वो तो कह रहा है, इब्ने खतीब तो कह रहा है कि मैं जिन आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम को मानता हूं वो हक पर हूं मैं, लिहाजा मैं ये काम करने के लिए तैयार हूं। तो उसने इनकार किया, उस्मान ने इनकार किया। इस पर जो है अहले महफिल ने उसको बुरा भला कहना शुरू कर दिया कि एक तरफ तू अपने दावे पर दलील भी कायम नहीं कर रहा, वो अपने दावे पर दलील कायम कर रहा है। वो कह रहा है कि मैं आग में हाथ रखूंगा, अगर मैं हक पर नहीं तो मेरा हाथ जल जाएगा, तुम भी रखो। तो अगर तुमको यकीन है तो तुम ये काम क्यों नहीं करते?
تو اس نے کہا کہ میں یہ کام نہیں کروں گا. سب نے اس کو لعنت کی اور اس کو برا بھلا کہا. اور یہ سارا واقعہ جو تھا اس کی ماں کے پاس، جو عثمان کی ماں تھی، اس کو پتہ چلا. جب عثمان کی ماں کو پتہ چلا کہ یہ لوگوں نے یہ کام کیا ہے اور میرا بیٹا جو ہے وہ اس طرح وہاں پر سے جو ہے وہ لازم ہوا ہے اور اس کو اس کی توہین ہوئی ہے اور اس جس عقیدے پر وہ ہے اس کو لوگ اب باطل کہہ رہے ہیں، تو اس کی ماں نے ابن خطیب اور ابن خطیب کو علاوہ ائمہ معصومین علیہ السلام کے بارے میں گستاخی کرنا شروع کر دی، جو عثمان کی ماں تھی. اچانک کیا ہوتا ہے، اسی گستاخی کرتے کرتے وہ لوگ موجود ہیں، محلے کے لوگ دیکھ رہے ہیں، عورتیں دیکھ رہی ہیں، وہ عورت نابینا ہو جاتی ہے. اب جب وہ عورت نابینا ہوتی ہے، یعنی کہ ائمہ معصومین علیہ السلام کی توہین کرتے ہوئے، تو پھر محلے کی کچھ عورتیں جو ہے اس کے پاس آتی ہیں اور کہتی ہے کہ تم نے یہ کام اچھا نہیں کیا، یہ کام تم نے بہت برا کیا ہے، کیونکہ تم اپنے بیٹے کی وجہ سے اتنا کچھ کر رہی ہو اور اتنی جو ہے گستاخی کر رہی ہو، لہٰذا تم توبہ کرو اور معافی مانگو. تو وہ عورت کہتی ہے کہ میں یہ کام نہیں کروں گی. تو انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم یہ نہیں کہتے، ہم تم کو یہ حقیقت بتا رہے ہیں، ہم ابن خطیب کی سائڈ کی نہیں لے رہے. ابن خطیب نے جو بات کی ہے، ابن خطیب حق پر ہے، اور تم اگر آزمانا چاہتی ہو تو تم اس چیز کو آزما لو. تم بھی جس اماموں کو ہم مانتے ہیں اور امام زمان علیہ السلام آخری اللہ کی جو حجت ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ وہ پردہ غیبت میں، اور اصل بحث بھی یہ چل رہی تھی، عثمان اس چیز کا انکار کر رہا تھا. تو تم ایسا کرو کہ تم ہمارے اس امام سے توسل کرو، ہم تم سے وعدہ کرتے ہیں. محلے کی عورتوں نے اس عورت کو، عثمان کی ماں کو، یہ مشورہ دیا. تو تم جو ہے اللہ تم کو تمہاری آنکھیں کا نور جو ہے وہ واپس کر دے گا. اس نے کہا اچھا ابھی چلے، یہ پتہ چل جاتا ہے، یہ کام تو اس سے آسان ہے کہ میرے بیٹے کی طرح آگ میں ہاتھ رکھنے سے، یہ کام تو آسان ہے. تو انہوں نے کہا کہاں جانا پڑے گا، کیا کرنا پڑے گا؟ وہاں پر ہی ہلا کے اندر ایک مقام امام قائم علیہ محمد علیہ السلام بنا ہوا ہے، جو زائرین ہیں وہ جانتے ہیں اس چیز کے بارے میں اور یقیناً آپ کو مطلع بھی کریں گے. تو فیصلہ یہ ہوا کہ وہ عورتیں جو ہیں، جو مومنہ عورتیں تھیں، وہ اس عورت کو لے کے، عثمان کی ماں کو، اس ہلا، اس مقام پر جو مقام صاحب الزمان علیہ السلام، سرکار قائم علیہ محمد علیہ السلام کا مقام ہے، وہاں پر لے کے گئی. شام کا وقت تھا، تو اس مقام کے اندر جو ہے ان عورتوں نے اس عورت کو بھیج دیا کہ تم اس کمرے کے اندر چلی جاؤ اور یہاں سے مناجات کرو اور اپنی غلطی کی، جو تم نے توہین کی ہے، اس گستاخی کی، توبہ کرو بارگاہ خدا میں اور اللہ سے یہ جو اپنی توبہ کی معافی درخواست کرو. تو وہ عورت کہتی ہے کہ اس کے بعد انہوں نے مجھے، یہ عثمان کی ماں خود اپنا واقعہ یہ سنا رہی ہے. تو پھر اس کے بعد وہ عورت جو ہے، عثمان کی ماں جو ہے، وہ اس مقام صاحب الزمان علیہ السلام کے اندر جاتی ہے. کچھ دیر بھی نہیں گزرتی تو وہ عورت جو ہے، اس کی روشنی، اس کی آنکھوں کی روشنی واپس آ جاتی ہے اور باہر آتی ہے. تو وہ مستورات جو وہ کہتی ہے کہ بتاؤ کیا ہوا. تو وہ سارا واقعہ سناتی ہے کہ اس طرح تم نے مجھے بھیجا. جب میں اندر داخل ہوئی تو کچھ لمحے گزرے ہوئے تھے کہ اچانک میں کیا دیکھتی ہوں کہ ایک ہستی ہے جو نورانی ہستی ہے. انہوں نے آ کے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور اس نے مجھ سے کہا کہ باہر جاؤ اور تم اب جو ہے اللہ نے تم کو روشنی واپس دے دی ہے، تو اب میری آنکھیں جو ہے میں دیکھ سکتی ہوں. تو امام زمان علیہ السلام نے اس عورت سے ملاقات کی اور ملاقات کے بعد اس عورت کو، اس کی جو یہ نابینا تھی، اس کو اس کی آنکھیں واپس دی اور یہ اپنی آنکھوں کو واپس لے کے پھر ان مستورات کے پاس واپس آئی. اس کے بعد اس نے دین محمد علیہ السلام کو قبول کر لیا. تو ہم نے یہ مختصر سا واقعہ ہے جو میں نے آپ کو بہار الانوار سے پڑھ کے سنایا. یہ بہار الانوار کے اندر بھی موجود ہے. اس کے علاوہ سینکڑوں کتابیں ہیں جس کے اندر یہ واقعہ موجود ہے. اس کے علاوہ جو سابقہ ویڈیو میں نے بنائی تھی، اس ویڈیو کے اندر بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کے اندر جو ہے یقیناً آپ کو وہ علامہ سید محمد جو مہدی جو ہے مجتہد ہے انڈیا کی، انہوں نے بھی اس کتاب کے اپنے اندر جو ہے اس واقعہ کو نقل کیا ہے. تو اس کو مزید کسی کو اگر حوالے چاہیے تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، انشاءاللہ میں اس کو یہ حوالے دوں گا. جزاک اللہ. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم. یا علی علیہ السلام.